अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुकार और मैं हूं आपके साथ हनीला ज़का। आज मैं मौजूद हूं डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी में। यहां पर हम आपको एक ऐसा ढोंगी जाली आमिल दिखाने जा रहे हैं जो इज्जत लूटता था बल्कि उनको माली नुकसान से भी दो चार करता था। ये ढोंगी जाली आमिल उर्फ झुंड पीर कौन है और इसका निशाना किस तरह की ख्वातीन होती थी और ये उनसे कितने कितने पैसे और जेवर हथियाता था, आज के प्रोग्राम में दिल दहला देने वाले इंकिशाफात हम करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ वो विक्टिम मौजूद हैं जिनके साथ ये बर्बरियत ढाई गई। इनकी शनाख्त को मख्फी रखते हुए इन पर क्या बीती वो मैं आपको इनसे सुनवाऊंगी। बीबी, हमें बहुत दुख और अफसोस है जो आपके साथ हुआ और हम चाहते हैं कि आपको इंसाफ मिले। आपके जख्म को ताज़ा करना मकसद नहीं, मकसद आपके इंसाफ के तकाजे पूरे करना है। मैम, मेरी शादी को ना 2 साल हो गए हैं। 2 साल कोई ज्यादा लंबा अरसा तो नहीं था, आप डॉक्टर पे भी जा सकते थे। लेकिन मेरी सास इस पे ज्यादा रखती थी, एतकाद उनका इस तरफ ज्यादा था। हाँ जी। मैं वो मुझे दिल लेके आ गई। उसने मुझे बोला कि तुम खुल गया, हौसला कर लें, थोड़ा सा नहीं परेशान हो, हिम्मत रखें। हम सब आपके साथ हैं, आपके इंसाफ की जंग के लिए। फिर इसने मुझे दम वगैरह किया, तो इसके दम करने का तरीका कार क्या था? इस दौरान इसने आपको हाथ लगाने की कोशिश जी की? हाँ, टच किया मुझे, इसने टच किया। तो मुझे टच किया तो मैंने अपनी सास से बोला कि ये बंदा अच्छा नहीं है। उसने बोला कि नहीं, चाहे नहीं भी अच्छा तो मुझे औलाद चाहिए, मुझे बेटा चाहिए, मुझे पोता चाहिए। जी, वरना मैं तुम्हें अपने बेटे को कह के निकलवा दूंगी। तो मैंने अपनी सास को ये बात बताई भी थी, लेकिन उसने मेरी बात का अमल नहीं किया। तो जब आपके सास के सामने उसने आपको छूने की कोशिश की तो फिर आपको बताने की जरूरत तो थी नहीं, आपकी सास को तो इल्म था। जी, उसे इल्म था। फिर आपने शौहर को बताया घर आके? नहीं, उसने बोला कि उसे नहीं बताना, मैं खुद ही बता दूंगी। फिर अगली बार आप दोबारा कब गए और फिर क्या हुआ? फिर उसने मुझे बोला कि तुम्हारे घर में बेटा ही होगा, तुम मुझे ना पहले 8 लाख रुपए दो। सास के सामने? हाँ जी। 8 लाख रुपए दो तो मैं ना तुम्हारा कस्तूरी पे काम करूंगा। कस्तूरी पता नहीं मैम। अच्छा, बोल रहा था कि वो काफी महंगी होती है। अच्छा, उस पे काम करूंगा तो वो आपका काम हो जाएगा, आपके यहाँ औलाद हो जाएगी। मैंने कहा कि ये मैं नहीं ये कर सकती। तो मेरी सास ने बोला कि नहीं, तुम्हें ये करना पड़ेगा। मेरा बेटा पैसे कमाता है, किस लिए कमाता है? इसलिए कमाता है कि तुम्हारा इलाज करवा सकूं। तो मैंने उसे पैसे दे दिए। उसने बोला कि तुम्हारा काम नहीं हुआ, अब तुम्हें ना जेवर देना पड़ेगा। भी तुम्हारे यहाँ बेटा ही होगा, बेटी नहीं होगी। जेवर लगेगा तुम्हारा 8 तोले। तो वो मैंने ना पढ़ के दरिया में फेंकना है। तो मैंने कहा मेरे पास तो जेवर नहीं है। उसने बोला, तुम्हारी सास ने बोला कि मेरे पास जेवर है तुम्हारे पास। तो उसने मेरी सास को बता दिया। मेरी सास ने बोला कि तुम्हारे पास जेवर है, वो उसे दे दो जो तुम्हारे पास है। तुमने वो रख के क्या करना है? कितना था आपके पास? 8 तोले जेवर था मेरे पास। मैंने वो जेवर भी उसे दे दिया और उसने मुझे तब आपकी सास सामने थी आपके? जी, उसने मेरी सास को उधर बैठा दिया, मेरे साथ भी किया और अपने बेटे को साथ में लेके आया। आपके साथ बेटे ने भी किया है? उसके बेटे ने भी किया। बेटे का नाम क्या था? उसके बेटे का नाम है आमर शाह। आपने वहाँ शोर शराबा नहीं किया? शोर मैंने किया था, लेकिन मेरी सास ने मुझे चुप करवा दिया। आपकी सास को सब पता था? मुझे सब पता था। वो कैसी औरत है कि जो खुद एक सिन्फ नाजुक होके, खुद एक हवा की बेटी होके किसी दूसरी हवा की बेटी की धज्जियां, और वो भी उसके घर की इज्जत, उसके बेटे की इज्जत, उसकी धज्जियां उड़वा रही है, उसकी इज्जत की धज्जियां उड़वा रही है। उसने बोला था कि तुमने जुबान खोली तो मैं तुम्हें घर से निकाल दूंगी, तलाक दिलवा दूंगी। फिर
آپ کے ساتھ جو بربریت ڈھائی گئی یہ ایک بار ہوا یا پیر بار؟ نے مجھ سے کہا کہ میں نے نا تمہاری ویڈیو بنا لی ہے تو میں تمہاری ویڈیو نا نیٹ پہ ڈاؤن شو آف کر دوں گا اگر تم نے مجھے پیسے نہ دیے. میم وہ مجھے بلیک میل کر کے میرے سے کبھی 2 لاکھ کبھی 1.5 لاکھ کبھی 2.5 لاکھ لے جاتا تھا. ایسے کر کے اس نے میرے سے 20 لاکھ اور 8 سال زیور بھی ہتھیار لی ہے. آپ کے ساتھ کتنا عرصہ یہ سب ہوتا رہا؟ 6 ماہ اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ایسے بلیک میل کر کے. 6 مہینے تک. اور آپ کے شوہر کو علم نہیں ہوا؟ نہیں, اس نے بتانے نہیں دیا. میری ساس نے ایسا اس سے کچھ کروا دیا. اس 6 ماہ میں کئی بار آپ کے ساتھ یہ سب ہوا؟ جی. اور اس کے بیٹے نے بھی کئی بار کیا؟ جی میم. آپ کے علاوہ اور بھی وہاں خواتین آتی تھیں؟ میم آتی تھی. سب کے ساتھ ایسے ہی ہوتا تھا؟ آپ نے کسی سے پوچھا یا کسی کو جانتی ہیں آپ؟ نہیں, میں نے کسی سے نہیں پوچھا. آپ نے ہمت رکھنی ہے, گھبرانا نہیں ہے, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں, ٹھیک میں ہے؟ سب کو یہ میسج دوں گی کہ ایسے جعلی پیروں کے پاس نہ جائیں. جو مانگ رہے اپنے خدا سے مانگے, ورنہ اسی طرح جیسے میری زندگی تباہ اسی طرح کئی خواتین کی ہوگی, کئی عورتوں کی ہوگی, کئی بہنوں کی ہوگی. میری سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایسے جعلی پیروں کے پاس نہ جائیں, اپنی زندگی نہ کریں. آپ کا گھر برباد ہوتا رہے لیکن اپنی عزت بتاؤ پہ مت لگائیں. اپنی ساس کے پیچھے, اپنی شوہر کے پیچھے. آپ نے ہمت رکھنی ہے, ٹھیک ہے؟ جی میم. میں ان تمام خواتین سے ریکویسٹ کروں گی جو ایسے دھوکے بازوں کے چنگل میں پھنس جاتے ہیں, خدارا اس طرف دیکھیے, یہ بھی ہوا کی بیٹی ہے, آپ جیسے کسی گھر میں پلی بڑی ہے, پھر شادی کے ارمان ہوئے, سرخ جوڑا پہن کے اپنے سیاں گھر بھی گئی, لیکن وہاں جا کر اس کے ساتھ جو کچھ ہوا ایک جعلی دھوکے باز عامل کی وجہ سے آج اس کی زندگی, اس کا سہاگ, ہر چیز, اس کی عزت, اس کا جتنا بھی اس کے پاس نقدی یا اس کے پاس طلائی زیورات جو کچھ تھا اس کی زندگی کی جمع پونجی, سب داؤ پہ لگ چکا ہے. آج سوائے ان آنسوؤں کے اور کچھ بھی نہیں. خدارا ایسا مت کیجیے. ہم پروگرام میں آگے چلیں گے اور آپ کو دل دہلا دینے والے انکشافات دکھائیں گے. ناظرین, ہمارے ساتھ علاقے کے کچھ لوگ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ جعلی عامل کب سے ہی اپنا مکرو دھندا کر رہا تھا, اس کے علاقے میں کتنے یہاں پر جو اس کے فالوور تھے, اور اس کے علاوہ یہ معصوم دوشیزہ کیسے اس کے چنگل میں پھنس گئی. السلام علیکم جی, آپ لوگ یہیں کے رہنے والے ہیں؟ یہ جعلی عامل کب سے یہاں پر اپنا یہ دھندا کر رہا ہے؟ 2 سال سے 3 سال سے یہی کام کر رہے ہیں. تو لوگ اسے بھگاتے نہیں یہاں سے؟ آتے ہیں جو پیسے دے کے چھوٹ جاتے ہیں. اچھا, ہاں, باثر آدمی ہے, یہ باثر آدمی ہے. پہلے بھی یہ اس طرح کئی لوگوں کو, بھی کئی لوگوں کے ساتھ انہوں نے کیا یہ. السلام علیکم جی. بیٹیوں والے ہوں گے آپ بھی, یہیں پہ رہنے والے ہوں گے. جس شخص نے یہ بربریت ڈھائی ہے اس کو شوٹ کر کے جلا ہی دینا چاہیے. میں کہنا سامنے شوٹ کروں, روڈ دے اوتے کھڑا کر کے شوٹ. ایسے لوگوں کے چنگل میں پھنس کے انسان جہاں پر اپنی عزت کا نقصان کرتا ہے, جہاں پر اپنے گھر کو برباد کرتا ہے, وہاں پر مالی نقصان سے بھی دو چار ہوتا ہے. علاقے کے لوگ جیسے بتاتے ہیں کہ کئی سالوں سے ایسا مکروہ دھندا کر رہا ہے اور باثر ہے, چھوٹ جاتا ہے. کئی بار اس پر FIRs ہوئی, کئی بار یہ پکڑا گیا, لیکن اس کے بعد پھر یہ باہر آ گیا. تو یقیناً پولیس تو اپنا کام کرتی ہے, لیکن آگے ہمارے وہ وکلا بھائی جو ایسے لوگوں کی سپورٹ کرتے ہیں اور ان کی وکالت کر کے ان کو باہر نکال لاتے ہیں جیل سے, خدارا تھوڑا سا آپ بھی ہاتھ ہلکا رکھیں. ضروری نہیں کہ ہر کلائنٹ جو ہے اس کے لیے کیس لڑنا ہے. حق اور سچ پر اگر آپ لڑیں, حق اور سچ کا دامن نہ چھوڑیں, تو یقیناً جرائم پیشہ افراد جو ہیں وہ کیفر کردار تک پہنچ جائیں گے. تو یہ میری ریکویسٹ ہے اپنے وکلا برادری سے. آگے چلیں گے, آپ کو دکھائیں گے کہ یہ ملزم جو علاقے میں یہ سب کچھ کر رہا تھا, اس کو کسی کا خوف نہیں تھا, ڈر نہیں تھا, یا اس کے اپنے گھر میں خواتین نہیں تھیں جو اس کو ڈر نہیں تھا اس بات کا کہ ان کی عزت کو بھی مکافات عمل میں کوئی پڑ سکتا ہے, اسی طرح جیسے میں لوگوں کی عزتیں برباد کرتا ہوں. اسی کا رخ کرتے ہیں.